बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं आपका मेज़बान हमज़ा असलम और आप देख रहे हैं एट दी पॉइंट। नाज़रीन, लाहौर के बाज़ार इचरा में आज दोपहर में एक वाक़या रोनुमा हुआ। एक लड़की जिसको आप वीडियो में भी देख सकते हैं कि उसने एक शर्ट ज़ेब तन की हुई है खड़ी हो जाओ। जिसके ऊपर एक ब्रांड का अल्फाज लिखे हैं हलवा। मगर कुछ लोगों की गलत फहमी की वजह से कि ये कुरानी आयात लिखी हुई हैं और कुरान की बेहुरमती कर रही है, हमारे इस्लाम की बेहुरमती कर रहे हैं साडे इस्लाम दा मजाक। और फिर देखते देखते ये वाकया इतना बड़ा हो जाता है कि उसको सर कलम करने तक की लोगों की कोशिश होती है। हम लोग इधर ईएसपी के तौर पे सर्व कर रहे हैं, कुछ होना चाहिए। मगर उस वक्त एक फरिश्ता बन के जो शख्स वहाँ पे पहुंचे, जिसने पूरे दुनिया में पाकिस्तान को और दीन इस्लाम को रुस्वा होने से बचाया, वो शख्स आज हमारे साथ मौजूद है। इनसे जानते हैं कि जब ये वहाँ पे पहुंचे तो क्या हालात थे, क्या मसले थे, और जो शर्ट के ऊपर लिखा था ओरिजिनल वो अल्फाज था क्या। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम रहमतुल्लाहि बरकातुहू। सबसे पहले तो आप अपना नाम बता दीजिएगा और कितनी देर से आप इस मस्जिद में बतौर इमामत कर रहे हैं। मेरा नाम कारी अलीमुद्दीन शाकिर है। मैं आलमी मजलिस तहफ़्फ़ुज़ ख़त्म नबूवत लाहौर का जनरल सेक्रेटरी भी हूँ और इसी जामे मस्जिद मौलाना अहमद लाहौरी रहमतुल्लाह में तकरीबन 40 साल से इमाम ख़तीब हूँ। अच्छा सर, आप बताइएगा कि दोपहर के वक्त जब आप वहाँ पे पहुँचे तो वहाँ पर मंजर क्या था और जो शर्ट के ऊपर लिखा था वो ओरिजिनल अल्फाज थे क्या। आज ज़ोहर की नमाज के बाद मुझे कुछ दोस्तों के फ़ोन आए, कुछ साथी भी भागते हुए भी आए कि इचरा बाज़ार में कोई मसला बना है, घर से फ़ौरन आए। मैं फ़ौरी तौर पर वहाँ पर पहुँचा हूँ तो तकरीबन को 800-900 के करीब लोग होंगे जो कि बड़े ही जज्बाती थे, नारेबाजी हो रही थी। मैं फ़ौरी तौर पर मार्केट के अंदर, वो ख़तून थी, 2-3 को पुलिस वाले भी साथ थे, तो मैं फ़ौरी तौर पर अंदर गया हूँ। मैंने सबसे पहले मार्केट के अंदर से लोगों से बाहर निकाला। मैंने शटर नीचे फेंका, नीचे ये शटर किया, लोगों को बाहर निकाला। मैंने कहा कि अल्हम्दुलिल्लाह इतने साल से मैं हूँ, लोग इज़्ज़त करते हैं, तो सारे बाहर चले गए। 2-4 अंदर रह गए, बाकी सारे बाहर चले गए। तो फिर मैंने जो वहाँ पर मुतालिक अफसर खड़े थे उनको मैंने कहा कि आप सीनियर रात को बुलाओ और फौरी तौर पर थाने लेकर चलो, वरना ये मामला और ज़्यादा मसला बन जाएगा, लोग और इकट्ठे होना शुरू हो जाएंगे। बहरहाल थोड़ी देर के बाद एएसपी साहबा भी आ गई और एसएचओ साहब भी आ गए। बहरहाल बड़ी मुश्किल से मैंने लोगों को पीछे हटाकर उस औरत को हमने डाले पे बिठाया। तो मेरा ख्याल ये है कि अगर 2-3 मिनट मैं ना जाता तो बहुत बड़ा हादसा हो जाता। मुल्क मिल्लत की, दीन की, इस्लाम की, पूरी दुनिया में जो बदनामी होती वो फिर इंसान उसको बयान नहीं कर सकता। अब क्यों बदनामी होती, वजह यह है जब हम थाने पहुंचते हैं, थाने में हमने उसके कपड़े को, हमने जो उसने शर्ट पहनी हुई थी, पुलिस हमारे पास लेकर आई। वहाँ पर उलमा भी इकट्ठे हो गए, वहाँ पर अवाम भी इकट्ठी थी, इचरा बाज़ार के हमारे ताजर भी वहाँ पर थे। तो जब हमने वो शर्ट देखी, यकीन माने उस पर कोई कुरान, अल्हम्दुलिल्लाह मैं हाफ़िज़ कुरान हूँ, कोई कुरान की आयत नहीं थी, हुज़ूर सल्लम का कोई फरमान, कोई हदीस नहीं थी। सिर्फ एक जगह पर लिखा हुआ अल हलवा, एक हयात, वो अरबी जो होते हैं वो उनके ये अपने, अब ये तो अल हलवा अल हयात को भी, अब कुरान तो नहीं है ना ये तो। लेकिन ये बात ज़रूर थी कि पूरी शर्ट में यही अल्फाज बार बार लिखे गए थे। अगर दूर से आप देखो लगता ऐसे ही है जैसे कुछ आयात लिखी हुई हैं, लेकिन जब हमने गौर से देखा, एसपी साहब ने हमारी एक कमेटी बनाई। एसपी साहब ने कहा भी आप खुद कमेटी बनाएं जिसमें हम शामिल नहीं होंगे, आप तहकीक करें खुद। अगर आप कहते हो कि वाकई ये मुलव्वस है, हम आपके सामने पर्चा देते हैं। तो एक हमारी कमेटी बनी जिसमें मैं शामिल था, मुफ्ती साकिब साहब थे और हमारे इचरे बाज़ार के भाई नदीम साहब थे, तो और दीगर लोग भी साथ हमारे शामिल थे। हमने फिर उस औरत से जाकर मिले हैं। उस औरत ने कहा भाई मैं मुसलमान हूँ, सुन्नी अक़ीदा मुसलमान हूँ। उसके ख़ानदान बरादरी वालों के फ़ोन आए, वो कुछ हमारे नमाजी भी थे, उनके रिश्तेदार। उनका कारी साहब हम ये गारंटी देते हैं, हल्फन कह सकते हैं इसका, किसी ने कहा जी कारजानी है, ये फ़लाँ है, ये फ़लाँ है। भाई कारजानी ठीक है, काफरा, लेकिन हमने किसी मुसलमान को ज़बरदस्ती कारजानी तो नहीं बनाना, हमने किसी मुसलमान को ज़बरदस्ती कोई उनका मिर्ज़ाई नहीं बनाना ना जी। तो अब जब अगर थोड़ी देर में हम लेट हो जाते, यकीन माने कि ये कत्ल हो जाता, हादसा हो जाता। तो अल्लाह ने ये बड़ा करम किया है, पुलिस ने भी हमारे साथ पूरा तावन किया कि अल्हम्दुलिल्लाह अब बेगुनाह की एक जान बच गई। अब वो खतून जो है वो खैरियत से अपने घर भी पहुंच गई है। तो जिस तरह से उस शर्ट के ऊपर कोई बेहुरमती के अल्फाज नहीं थे, तो मतलब कि ये है कि उसके उस पे अपने एफआईआर वगैरह भी नहीं दी।
دیکھیں بات یہ ہے کہ صرف ہم نے نہیں دیکھا اس کو، پولیس نے بھی دیکھا، تو ایس پی نے بھی دیکھا، ایس ایچ او صاحب نے بھی دیکھا، ہم جو تمام مسالک علماء وہاں کر جمع ہوئے، پھر تاجر برادری تھی، سب نے وہ کرتا دیکھا، شرٹ سب نے دیکھی، یقین مانے کچھ نہیں تھا۔ بار بار وہ یہ لفظ لکھا حلوہ الحلوہ حیات، وہ حلوہ جیسے عربی میں حلوے کو وہ اچھے انسان کو بھی کہتے ہیں، اچھی چیز کو بھی کہتے ہیں، خوبصورت کو بھی کہتے ہیں۔ اب وہ جیسے وہ عربی میں لکھا گیا ہے، اب وہ حلوہ لکھا ہے تو اب وہ قرآن تو نہیں ہے نا جی، اب حیات اب عربی کو گال دے دے، اب نعوذ باللہ ہم کہیں گے یہ عربی ہے تو یہ بھی قرآن کا حصہ ہوگا، نعوذ باللہ۔ تو اس لیے ہمیں یہ سوچنا چاہیے، پہلے تحقیق کرنی چاہیے۔ آج اگر تحقیق نہ ہوتی، یقین مانے یہ آج سب کچھ ہو چکا ہوتا۔ میں یہاں پہ ایک چیز ایڈ کرنا چاہتا ہوں، اس کو فنی الفاظ کہہ لیں یا کچھ ہمارے ہاں نظروں سے آگے سے میمز بھی گزرتے ہیں کہ پاکستانی شخص ایک دفعہ جاتا ہے سعودیہ تو وہ بیت الخلا لکھا ہوتا ہے تو اس کو چومتا ہے یہ سمجھ کے کوئی قرآن کی کوئی مقدس آیات لکھی ہوتی ہیں۔ آپ یہ سمجھتے ہیں کہ یہ دین سے دوری کیا اس کو کس طرح سے یہ مسئلے حل ہوں گے؟ 70% لوگ ہیں جو دیکھ کے ناظر نہیں پڑھ سکتے۔ اصل میں بات یہ ہے کہ سب سے بنیادی چیز ہے کہ ہمارے اسکولوں میں یہ عربی پڑھائی نہیں جاتی، بتایا نہیں جاتا کہ عربی کیا ہے، قرآن کیا ہے، دین کیا ہے، اسلام کیا ہے۔ تو بالکل ہماری اولاد، ہماری نئی نسل جو ہے وہ دین سے، اسلام سے دور ہوتی جا رہی ہے۔ ہر آدمی کے پاس موبائل ہے، ہر بچے کے پاس موبائل ہے، آپ اس کو نماز کا کہیں وہ نماز کی طرف نہیں آتی۔ جمعہ پڑھنے اگر کوئی ماں باپ بھیج دیتے ہیں وہ جمعہ پڑھنے اس وقت آتے ہیں جب جمعے کا خطبہ عربی کا ہو رہا ہوتا ہے۔ تو اب بچے کہاں سمجھیں گے، کب سمجھیں گے جب انہوں نے مسجد آنا ہی نہیں۔ پھر یہی ہوتا ہے جو کچھ آج ہونے لگا تھا۔ تو اس لیے میں اپنے مسلمان بہن بھائیوں سے گزارش کروں گا، خدا کے لیے اپنی اولاد کو، اپنی نسل کو دین کی طرف لاؤ، دین پڑھاؤ، قرآن پڑھاؤ، دنیاوی تعلیم بھی دو، یہ بھی بہت ضروری ہے، لیکن اس کے ساتھ دین اسلام کی تعلیم جو ہے وہ بھی بہت ضروری ہے۔ ہم اپنی اولاد کو بتائیں کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم رحمۃ اللہ عالمین ہے، حضور صلی اللہ علیہ وسلم کا باہر کی زندگی کیسی تھی، گھریلو زندگی کیسی تھی، آپ کافروں کے ساتھ کیسے پیش آتے تھے، آپ مسلمانوں کے ساتھ کیسے پیش آتے تھے، آپ کا جانوروں کے ساتھ رویہ کیسا تھا، آپ کا پرندوں کے ساتھ رویہ کیسا تھا، درندوں کے ساتھ کیسا رویہ تھا۔ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی پوری زندگی ہمارے سامنے ہے۔ لقد کان لکم فی رسول اللہ اسوہ، حضور صلی اللہ علیہ وسلم پوری زندگی ہمارے لیے بہترین نمونہ ہے۔ اس لیے حضور کی سیرت کا مطالعہ کرو، پھر ہمیں جا کر یہ چیز سمجھ آئیں گی، پھر ہمیں پتہ چلے گا کہ ایسے یار کسی پر الزام نہیں لگانا چاہیے جب تک مکمل تحقیق ہوتی۔ یقین مانیں، میں کہتا ہوں کہ پولیس اگر خدا نخواستہ سائڈ بھی لیتی، ہم کبھی ان کو سائڈ نہ لینے دیتے، اس لیے کہ حضور کے غلام سب کچھ برداشت کر سکتے ہیں، لیکن اپنے محبوب کی اور اللہ کے قرآن کی، اللہ کے محبوب صلی اللہ علیہ وسلم کے صحابہ اہل بیت کی توہین اور کوتاہی یا توہین یہ قطعاً جو ہے وہ برداشت نہیں کرتے۔ لیکن یہ مسئلہ کچھ اور تھا، تحقیق ہوئی تو ہم نے خود تحقیق کی ہے، پولیس نے بعد میں کی ہے، یہی ہم نے نتیجہ اخذ کیا ہے کہ وہ بے گناہ ہے، پرچہ کوئی نہیں ہوا، پرچہ بالکل وہ کاٹنے لگے تھے، لیکن جب ہم نے تحقیق کی ہے پھر ہم نے ان کو روک دیا، اب وہ باعزت طریقے سے اپنے گھر پہنچ گئی ہے۔ جزاک اللہ۔ ایک سوال میں پوچھنا چاہوں گا، آپ موقع پہ موجود تھے، اس لڑکی پہ تشدد ہوا تھا وہاں پہ؟ کچھ لوگوں نے تشدد کیا تھا؟ دیکھیں بات یہ ہے کہ کسی نے بھی اس کو تھپڑ بھی نہیں مارا، سیف تھی وہاں؟ جی بالکل سیف تھی۔ تھوڑی سی غلطی اس سے بھی ہوئی ہے، اس کو جب ہمارے بچوں نے، بازار کے لڑکوں نے دیکھا تو انہوں نے یہی سمجھا کہ قرآن آیات لکھی ہوئی ہیں۔ وہ آئے، انہوں نے کہا کہ ہماری بہن یہ قرآن آیات ہیں تو ہم آپ کو نیا برقع، نیا سوٹ دیتے ہیں، وہ پہن لے بیٹا۔ یہ اس سے غلطی ہوئی جہاں سے معاملہ خراب ہوا ہے۔ اصل حقیقت بات یہ ہے، اس نے کہا نہیں، آپ کو کیا پتا عربی کیا ہے، تم امریکہ سے آئے ہو، میں جانتی ہوں، مجھے پتا۔ سیدھی بات اس وقت کہہ دیتی کہ بھائی جان مجھے نہیں پتا تھا، میں نے دبئی سے کپڑا خریدا ہے، میں نے پہن لیا، آپ کہہ رہے ہو کہ یہ شو ہو رہا ہے اس میں آیات ہیں تو میں اتار دیتی ہوں۔ اس نے آدھا گھنٹہ بحث کی ہے۔ جب بحث میں آپ پتہ ہے، آپ کو، آپ باہر نکل کر بحث کریں نا جی، 15-20 بندے ایسے کھڑے ہو جائے۔ وہ بازار ہے لاہور کا سب سے مصروف ترین بازار ہمارا اچھرا بازار ہے، تقریباً اچھرا بازار کی 7,000 قریب دکانیں، اور وہ چوک بھی ایسا ہے مشہور پاکستانی چوک، وہاں پر آپ کو پتہ ہے چاروں طرف سے دکاندار اکٹھے ہو گئے۔ اب آواز لگی ہے کہ یہ قرآن آیت، کیونکہ اس نے وہ آگے کہا کچھ نہیں، یہی بحث کرتی رہی آگے سے، وہ لوگ مشتعل ہوتے رہے، لیکن کسی نے اس کو ہاتھ نہیں لگایا، کسی نے اس کو تھپڑ نہیں مارا۔ جب میں گیا ہوں، اس کا میاں اس کے پاس کھڑا تھا، تو میں نے اس کے میاں سے پوچھا، میں نے کسی کو مارا؟ کہتا نہیں۔ پولیس والے اس کے پاس کھڑے تھے،
تو میں بھی بالکل ان کے پاس کھڑا ہوں، لیکن لوگ تھے بالکل اندر اس تک پہنچ گئے تھے تقریباً. پھر میں نے لوگوں کو، نعرے بازی ہو رہی تھی، پھر میں نے لوگوں کو باہر بھیجا، الحمدللہ باہر چلے گئے. پھر اندر آئے، پھر میں نے شٹر نیچے پھینکا دکان کا، مارکیٹ کا. پھر جو ہے نا وہ الحمدللہ رکے. پھر پولیس آئی، پھر میں نے ساتھیوں کو پیچھے کر کے بڑی مشکل سے ڈالے میں اس خاتون کو بٹھا کر بچوا دیا. پھر ہم خود تھانے گئے. اچھا، میں ابھی پاکستان چوک سے جب گزر رہا تھا تو وہاں پہ جو کچھ شخص تھے ان سے میں نے بات کی، تو ان کا کہنا تھا جو ادھر 100 150 200 لڑکے اکٹھے تھے نوجوان، ان میں سے کوئی ظہر کا وقت تھا اور کوئی نمازی نہیں تھا، نماز پڑھنے کوئی نہیں گیا ہوا تھا، مگر ادھر قرآن آیات کی وجہ سے جان لینے کے لیے اور جان دینے کے لیے سبھی تیار تھے. آپ اس نوجوان نسل کو کیا میسج دیں گے اور اس کے بارے میں آپ کا کیا کہنا ہے؟ بات یہ ہے کہ اپنا لنک قائم رکھو اللہ کے ساتھ، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ، اور اللہ کے گھر کے ساتھ تعلق قائم رکھو. یہ جو جذبہ ہے نا جی، یہ جذبہ ہر مسلمان میں ہونا چاہیے، ہے بھی، ہوگا بھی اور ہونا چاہیے بھی.